اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انجانی دنیا کے تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم۔ ناظرین گرامی، چینی سوشل میڈیا پر صارفین ایک 77 سالہ شخص کی گنیز ورلڈ ریکارڈ میں نام درج کرانے کے لیے حوصلہ افزائی کر رہے ہیں۔ اس شخص کے سر کے بالوں کی لمبائی 5 میٹر ہے۔ سر پر پگڑی باندھ کر رکھنے والے اس شخص نے 54 سالوں سے بال نہیں کٹوائے۔ ناظرین محترم، اس شخص کے بارے میں جاننے سے قبل میں چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے یہ گزارش کروں گا کہ وہ چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ میں موجود بیل کے بٹن کو بھی دبا دیں۔ ناظرین محترم، جنوب مغربی چین کے صوبے سیچوان کے شہر لیشان سے تعلق رکھنے والے 77 سالہ بوڑھے شخص کی تصاویر اس کی بہو نے پوسٹ کی تھی۔ یہ شخص اپنی بہو کے ساتھ ہی ہیئر سلون میں جاتا ہے۔ اس شخص نے ہیئر سلون میں اپنے سر کے بالوں کے دھونے، سکھانے اور سنوارنے کی ویڈیو بنا کر پوسٹ کی تھی۔ اس سارے عمل میں 3 افراد نے حصہ لیا اور یہ 3 گھنٹے تک جاری رہا۔ آن لائن پوسٹ کی ہوئی ویڈیو فوراً ہی وائرل ہو گئی۔ اب لوگ اس بوڑھے شخص کو گنیز ورلڈ ریکارڈ میں نام درج کرانے کے لیے کہہ رہے ہیں۔ تاہم بوڑھے شخص کے بال بڑھانے کی وجہ شہرت حاصل کرنا نہیں۔ یہ شخص 23 سال کا تھا جب اس کے دماغ میں یہ بات بیٹھ گئی کہ سر کے بال بڑھانے سے اس کی اور اس کے خاندان کی صحت بہتر رہے گی۔ اسی وجہ سے اس نے بال بڑھانے شروع کر دیے۔ اس کی بہو نے ایک اخبار کو بتایا کہ 1970 کی دہائی کے آخر میں اسے بالوں کے بدلے $570 کی پیشکش ہوئی، لیکن اس نے اپنے بال دینے سے انکار کر دیا۔ اس شخص کے نزدیک خاندان کی صحت زیادہ اہم تھی۔ اگرچہ لمبے بال رکھنا اس شخص کے لیے آسان نہیں تھا، تاہم اب اسے اس کی زیادہ پرواہ نہیں۔ وہ مہینے میں صرف 2 بار ہیئر سلون جاتا ہے، جہاں 3 افراد 3 گھنٹے میں اس کے سر کے بال دھوتے ہیں۔ ناظرین محترم، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ، ٹویٹر، فیس بک پر شیئر کیجیے، اور اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔